नाज़रीन आदाब, सुबह के 7 बजने को हैं। स्पीड न्यूज के साथ मैं हूं हिना जुबैर। स्पीड न्यूज में सबसे पहले खबरें जम्मू कश्मीर और लद्दाख से। कश्मीर में अक़लियती बिरादरी का एक और शख्स मिलिटेंटों का बन गया निशाना। तहसील ऑफिस चाडूरा में राहुल भट्ट नामी कश्मीरी पंडित मुलाजिम पर हमला। पीएम पैकेज के तहत दफ्तर में तैनात राहुल भट्ट की मौत। वाक़े के खिलाफ शेखपुरा पंडित कॉलोनी बडगाम में जबरदस्त एहतजाज। राहुल की हलाकत से इलाके में गम व मातम की लहर। इस हमले में 2 मिलिटेंट मुलविस हैं। पिस्तौल का इस्तेमाल किया गया, पुलिस का बयान। राहुल भट्ट दुर्गानगर जम्मू में मुकीम थे। राहुल के कत्ल की खबर मिलते ही इलाके में गम व मातम की लहर। राहुल के वालिद ने कहा वो उनका इकलौता बेटा था। राहुल के रिश्तेदारों ने हुकूमत पर भी उठाए सवाल। बडगाम में राहुल भट्ट की हलाकत। माइग्रेंट ट्रांजिट कैंप मटन में एहतजाज। कश्मीरी पंडित पीएम पैकेज मुलाजमीन ने किया एहतजाज। पंडितों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने की मांग। कश्मीरी पंडित मुलाजिम राहुल भट्ट की हलाकत के खिलाफ एहतजाज। वादी के कई शहरों में एहतजाज। एहतजाजी कश्मीरी पंडितों के लिए सिक्योरिटी की कर रहे हैं मांग। अवाम में गम गुस्से की लहर। निर्मल सिंह ने महबूबा मुफ्ती को बनाया तनकीद का निशाना। मुल्क के मजहबी मामलों पर महबूबा मुफ्ती के हालिया बयानात पर की तनकीद। महबूबा मुफ्ती मखसूस कम्युनिटी के लोगों को मुश्तइल करने की कर रही हैं कोशिश। जम्मू कश्मीर में अमन लौटने से कुछ लोग खुश नहीं हैं, निर्मल सिंह का बयान। जम्मू में यूथ कांग्रेस का एहतजाज। बिजली शरों में तकरीबन 18% इजाफा करने की तजवीज के खिलाफ एहतजाज। पुलिस ने एहतजाजियों को लिया हिरासत में, बाद में किया गया रिहा भी। जम्मू कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉरपोरेशन लिमिटेड ने रखी है तजवीज। सियासी जमातों और आम लोगों ने महकमा बिजली के इस इक़दाम की मुखालिफत। सियासी जमातों ने एलजी इंतजामिया पर साधा निशाना। बिजली के दाम बढ़ाने से लोगों के हालात मजीद बदतर हो जाएंगे। जम्मू कश्मीर कांग्रेस के वर्किंग सदर रमन भल्ला ने दिया इशारा। बीजेपी को इक़्तिदार से दूर रखने के लिए हम ख्याल जमातों के साथ मिला सकते हैं हाथ। बीजेपी जम्मू कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी अशोक कौल का बयान। कहा बीजेपी का जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी से कोई मुकाबला नहीं। एंटी करप्शन ब्यूरो ने पटन में मुख्तलिफ मुकामात पर मारे छापे। FCSNCA मुलाजमीन की रिहाइशगाह पर छापेमारी। अनाज की मुबैना बदनवानी के सिलसिले में कार्रवाई। प्राइवेट स्कूल्स कोऑर्डिनेशन कमेटी के सदर शौकत चौधरी का मुतालबा। जम्मू कश्मीर को एजुकेशन कैपिटल के तौर पर दिया जाए फरोग। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर और अहमदाबाद के एक इदारे के बीच MOU। इख्तरात, इंक्यूबेशन और दीगर तरक्याती सरगर्मियों को फरोग देने के लिए MOU। NAAC ने NAC की 3 रुकनी टीम ने डिग्री कॉलेज कुपवाड़ा का किया दौरा। मेयार को बढ़ाने के सिलसिले में मुख्तलिफ पहलुओं का लिया गया जायजा। टीम ने अमले और तलबा से भी की बातचीत। मशहूर बॉलीवुड प्लेबैक सिंगर उदित नारायण कश्मीर के दौरे पर एक म्यूजिक एल्बम की कर रहे हैं शूटिंग। उदित नारायण कुदरती खूबसूरती से यहाँ की हुए महसूस। लेह की मेन मार्केट में सेंट्रल एशियन म्यूजियम कायम। कई कीमती नवादरात जमा। लद्दाख की तारीख से वाकिफ कराने के मकसद से म्यूजियम कायम। डिविजनल कमिश्नर जम्मू ने श्री अमरनाथ जी यात्रा के पेश नजर किया दौरा। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर जारी तामीराती काम का लिया जायजा। कश्मीरी पंडित मुलाजिम राहुल भट्ट की हलाकत के खिलाफ एहतजाज। मुख्तलिफ मुकामात पर एहतजाज का सिलसिला शुरू। जिला पुलवामा के हाल इलाके में भी एहतजाज। उधमपुर में राइफलमैन राकेश शर्मा का आबाई मुकाम पहुंचने पर वालेहाना खैर मकदम। राकेश शर्मा को हाल ही में शौर्य चक्र अवार्ड से किया गया है सरफराज। मारूफ सूफी शायर रजब हामिद की 14वीं बरसी। सतूरत त्राल में अकीदत और एहतराम के साथ।
نرسوں کے عالمی دن کے موقع پر اسکمس میں خاص پروگراموں کا انعقاد، ڈائریکٹر آف اسکمس نے نرسوں کی کاوشوں کو سراہا۔ نرسز کے عالمی دن کے موقع پر رد عمل، سینئر نرسنگ آفیسر فردوسہ انصاری کا بیان، شیر کشمیر میڈیکل انسٹیٹیوٹ سورا سری نگر میں تعینات ہیں وہ۔ سری نگر کے مختلف مقامات پر ناجائز تجاوزات کے خلاف مہم، دکانوں کے باہر موجود سامانوں کو ہٹایا گیا، کچھ کو ضبط بھی کیا گیا۔ 7th کلاس کے اسٹوڈنٹ ساحل رشید سے گھر سے لاپتہ، کنزر دھوبی ون کے برزلہ گاؤں سے لاپتہ، ساحل کے گھر والے بے حد پریشان۔ راجوری کے گورنمنٹ مڈل اسکول میں ٹیچروں کی کمی، طلبہ کی پڑھائی ہو رہی ہے بری طرح متاثر۔ ضلع انتظامیہ پلوامہ کی جانب سے نوجوانوں کے لیے ویژن پلوامہ پروگرام کا انعقاد، ڈی سی پلوامہ بصیر الحق چودھری کی سربراہی میں خاص پروگرام کا انعقاد۔ اسکولی بچوں میں بکس اور دیگر اشیاء کی گئی تقسیم، سینٹرل انڈسٹریز سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اقدام۔ گاندربل میں نیشنل کانفرنس کی اہم میٹنگ، این سی کے سینئر لیڈروں کی شرکت۔ کٹھوعہ میں سرکاری اسکولوں میں طلبہ کے ایڈمیشن کے لیے خاص مہم، گھر گھر جا کر بچوں کے اسکولوں میں ایڈمیشن کی چلائی جا رہی ہے مہم۔ کپواڑہ میں سی آر پی ایف کی 162 بٹالین نے کیا انعقاد، بھارت درشن ٹور مکمل کر کے واپس آئے بچوں کی یہاں کی گئی حوصلہ افزائی۔ ڈپٹی کمشنر کپواڑہ خالد جہانگیر نے کیا دورہ، سب ڈسٹرکٹ اسپتال کا دورہ، افسران کے ساتھ جائزہ میٹنگ کا انعقاد۔ بارڈر کسان یونین ساما کے کارکنوں کا احتجاج، بجلی مسئلے پر احتجاج میں مزید شدت لانے کا دیا انتباہ۔ پنچ برگیڈ نے ایل او سی کے علاقوں کے نوجوانوں کے لیے کیا انعقاد، پریمیئر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ کا کیا گیا انعقاد، کھلاڑیوں میں جوش و خروش۔ پنچ کے بفیاز میں ایک ٹپر کھائی میں جا گری، حادثے میں ٹپر ڈرائیور کی موت۔ پنچ میں مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد، بی ایس ایف نے کیا انعقاد، لوگوں نے بی ایس ایف کا اس اقدام کے لیے ادا کیا شکریہ۔ بی جے پی نے یو ٹی میں وسیع عوامی رابطہ پروگرام کیا شروع، پارٹی کے جنرل سیکرٹری اشوک کول نے بھدرواہ کا کیا دورہ، لوگوں سے کی خاص ملاقات۔ جی ایم سی راجوری کے 2 ڈاکٹرز پر رشوت لینے کا الزام، سرپنچ یونین کے صدر یوگیش شرما نے کی مانگ۔ پامپور میں پولیس پبلک دربار کا اہتمام، اس کی صدارت ایس ایس پی اونتی پورہ محمد یوسف نے کی۔ کلر پولیس اسٹیشن شوپیاں میں تھانہ دیوس کا انعقاد، مقامی افراد اور پولیس اہلکاروں کے بیچ تبادلہ خیال۔ پولیس اسٹیشن ترال میں عوامی دربار کا اہتمام، لوگوں نے عوامی اور انفرادی مسائل کیے اجاگر۔ تھانہ دیوس میں پروگرام کا اہتمام، پولیس اور عوام کے درمیان بہتر تال میل پر دیا گیا زور۔ ایس ایس پی اننت ناگ آشیش کمار مشرا کا بیان، عوام سے پولیس کے آنکھ اور کان بننے کی گئی تلقین۔ تحصیل آفس پامپور میں ایک خاص تقریب کا انعقاد، اس کی صدارت اے ڈی سی اونتی پورہ ظفر احمد شال نے کی، بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت۔ محکمہ اطلاعات پلوامہ کی جانب سے انعقاد کیا گیا اس کا اسسٹنٹ انفارمیشن سمیت 3 ملازمین کی سبکدوشی پر خاص تقریب کا انعقاد۔ نرسوں کے عالمی دن کے موقع پر ایس بی اسپتال کپواڑہ میں خاص پروگراموں کا انعقاد، مقررین نے اس دن کی مناسبت سے ڈالی روشنی، نرسز کا ادا کیا شکریہ کی۔ کچھ اہم انٹرنیشنل نیوز بھی، یوکرین میں روس کے جنگی جرائم کا ملا واضح ثبوت، بوچا میں روسی فوجیوں کی فائرنگ میں زندہ بچ جانے والے ایک لڑکے نے کیا انکشاف۔ 15 سالہ لڑکے نے تحقیقاتی ٹیم کو بتائی تفصیلات، کہا روسی فوجیوں نے زیادہ تر لوگوں کے سروں میں ماری ہے گولی۔ خارکیو کے قریب روسی افواج پھر ہو رہی ہیں منظم، یوکرینی فوج کی پیش قدمی کو روکنا ہے مقصد، یوکرین کی وزارت دفاع کا انکشاف۔
الجزیرہ کی خاتون صحافی شیریں ابو عاقلہ کی موت کی مشترکہ تحقیقات کا معاملہ فلسطینی صدر محمود عباس نے کیا مسترد۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے کہا قاتلوں کے ساتھ نہیں ہوتی تحقیقات، اسرائیل نے کہا مشترکہ تعاون سے ہی آئیں گے جانچ کے شفاف نتائج۔ معاشی اور سیاسی بحران سے دوچار سری لنکا کو ملا نیا پی ایم، رانیل وکرمسنگھے نئے وزیر اعظم کی حیثیت سے لیا انہوں نے حلف، ملک کی صورتحال کو پٹری پر لانے کا ظاہر کیا عزم۔ قطر کے امیر ایران کے دورے پر پہنچے تہران، دو طرفہ علاقائی اور بین الاقوامی امور ایجنڈے میں شامل۔ ایران اس وقت جوہری معاہدے کی بحالی کے لیے عالمی طاقتوں سے کر رہا ہے بات چیت۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے عالمی رہنماؤں سے کی اپیل، کہا کورونا ابھی نہیں ہوا ہے ختم، دیں اس جانب توجہ۔ کورونا سے لڑائی کے عزم کی کرے تجدید، امریکہ کورونا سے مرنے والوں کی تعداد ہوئی 1 ملین۔ شمالی کوریا نے کیا کورونا کی پہلی لہر کا اعتراف، تاناشاہ کم جونگ ان ماسک پہنے ہوئے آئے نظر، ملک میں لاک ڈاؤن نافذ۔ سلووینیا میں کیمیکل پلانٹ میں دھماکے کے بعد آتش زدگی، کئی افراد کی ہلاکت کا اندیشہ، جھلسے ہوئے لوگوں کو اسپتال میں کیا گیا بھرتی۔ کچھ اہم قومی خبریں، رائے پور ایئرپورٹ پر اسٹیٹ ہیلی کاپٹر کریش، سوار دونوں پائلٹ کی ہوئی موت، سی ایم اور دیگر لوگوں نے کیا اظہار افسوس۔ گیان ویاپی مسجد معاملے پر وارانسی کورٹ کا فیصلہ، عدالت نے کورٹ کمشنر اجے مشرا کو ہٹانے سے کیا انکار، مزید 2 وکیل کمشنروں کی حیثیت سے تقرری۔ کمیشن کو 17 مئی تک اپنی رپورٹ داخل کرنا ہوگی، گیان ویاپی کی ویڈیوگرافی پر پابندی نہیں۔ ریاستی حکومت کو سروے کی نگرانی کا حکم، سروے کی کارروائی صبح 8 بجے سے دوپہر 12 بجے تک ہوگی۔ کسی بھی صورت میں کمیشن کی کارروائی نہیں روکی جائے، رکاوٹ پیدا کرنے والوں کے خلاف کی جائے سخت کارروائی، عدالت کا حکم۔ ایم آئی ایم سربراہ عزالدین اویسی نے گیان ویاپی مسجد پر عدالت کے فیصلے پر جتایا اعتراض، کہا مسلم فریق کو اس معاملے میں سپریم کورٹ کا کھٹکھٹانا چاہیے دروازہ۔ متھرا کرشن جنم بھومی معاملہ، الہ آباد ہائی کورٹ نے معاملے میں دخل دینے سے کیا انکار، متھرا کے منیش یادو کی طرف سے داخل کی گئی تھی عرضی۔ عرضی میں 1976 کے ہندو مسلم سمجھوتے کو منسوخ کرنے کی گئی تھی درخواست، عرضی میں سنی سینٹرل وقف بورڈ کو بنایا گیا فریق۔ تاج محل معاملے کے 22 کمروں کو کھولنے کی مانگ والی عرضی کو الہ آباد ہائی کورٹ نے کر دیا خارج، عدالت نے کہا ایسی عرضیوں پر غور نہیں کر سکتے، فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نہیں بنا سکتے۔ راجیو کمار ہوں گے ملک کے نئے چیف الیکشن کمشنر، نوٹیفیکیشن کر دیا گیا ہے جاری۔ راجیو کمار رہ چکے ہیں نیتی آیوگ کے وائس چیئرمین بھی، 15 مئی کو چیف الیکشن کمشنر کی حیثیت سے سنبھالیں گے عہدہ۔ ڈالر کے مقابلے روپے کی قدر میں تاریخی گراوٹ، $1 کی قدر $77.63، شیئر بازار میں ہلچل۔ الیکشن کمیشن نے راجیہ سبھا چناؤ کی تاریخوں کا کیا اعلان، راجیہ سبھا چناؤ کے لیے 10 جون کو ہوگی ووٹنگ۔ راجستھان کی 4 سیٹوں پر انتخابات ہوں گے، 15 ریاستوں کی 57 سیٹوں پر ہوں گے راجیہ سبھا کے انتخابات۔ اعظم خان کی حمایت میں بی ایس پی سپریمو مایاوتی نے کیا ٹویٹ، کہا بی جے پی سرکار میں غریبوں، دلتوں، آدیواسیوں اور مسلمانوں کو کیا جا رہا ہے ٹارگٹ۔ اس سال عازمین حج کو 20-20 کلو کے 2 سوٹ کیس لے جانے کی اجازت ہوگی، 7 کلو کا ایک ہینڈ بیگ بھی لے جانے کی اجازت ہوگی۔ سوٹ کیس اور بیگ حج کمیٹی فراہم کرے گی، سوٹ کیس اور بیگ فضائی سفر سے متعلق عالمی معیارات کے مطابق ہوں گے۔ سوٹ کیس اور بیگ حاصل کرنے کے لیے ویب سائٹ پر جانا ہوگا، ویب سائٹ پر اپنا کور نمبر ڈالنا ہوگا، عازمین حج کے گھر پر سوٹ کیس اور بیگ پہنچایا جائے گا۔ ایم این ایس سربراہ راج ٹھاکرے کی مجوزہ ایودھیا دورے کی مخالفت ہوئی تیز، یو پی کی کئی طلبہ تنظیموں نے کی ہے راج ٹھاکرے کے دورے کی مخالفت۔
राज ठाकरे को यूपी में दाखिल न होने देने का किया ऐलान। इलाहाबाद के चौराहों पर राज ठाकरे के खिलाफ लगाई गई हैं होर्डिंग्स भी। मुल्क पे फिरका परस्त जमातें हिंदू मुस्लिम मुनाफरत फैलाकर सियासी रोटियां रही हैं सेक। समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर अबू आसिम आजमी का इल्जाम। MIM लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने खुल्दाबाद में औरंगजेब आलमगीर की मजार पर दी हाजिरी। मजार पर पेश की चादर। अकोला के पातून में वाक़ई शाह बाबू रहमतुल्लाह अलैह का उर्स जारी। बड़ी तादाद में ज़ायरीन की शिरकत। कर्नाटक में तब्दीली मजहब पर पाबंदी का मुतराज़ा कानून होगा नाफिज। बीजेपी हुकूमत ने ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज करने का किया फैसला। कर्नाटक रियासती वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी पर सदाए इत्तेहाद तंजीम ने उठाए हैं सवाल। वक्फ बोर्ड पर औकाफ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ न कर पाने का इल्जाम। मस्जिद को तालीमी सरगर्मियों से जोड़ने की पहल। बेंगलुरु की मस्जिद तूर ने कायम की मिसाल। मस्जिद में तलबा के लिए खास वर्कशॉप का इनेकाद। सालार जंग म्यूजियम में 16 से 20 मई तक अवाम का रहेगा मुफ्त दाखिला। आलमी यौम म्यूजियम के मौके पर मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनेकाद। रात 9 बजे तक खुला रहेगा हैदराबाद का ये सालार जंग म्यूजियम। डायरेक्टर नागेंद्र का बयान। GHMC हुदूद के 18 गवर्नमेंट अस्पतालों में मरीजों के साथ रहने वालों के लिए 5 रुपए में खाने की स्कीम का आगाज। मोहम्मद महमूद अली, हरीश राव ने उस्मानिया हॉस्पिटल और श्रीनिवास यादव ने गांधी हॉस्पिटल में शुरू की है खास स्कीम। हैदराबाद इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में सबसे आगे तेलंगाना के वजीर IT KTR का बयान। रायदुर्गम में कलावे गोल्फ डिजिटेक सेंटर का किया इफ्तिताह। हैदराबाद के इलाके लंगर हाउस के पास नौजवान का कत्ल। वेस्ट जोन DCP पहुंचे मौके पर। मामला दर्ज, जांच जारी। श्रीकाकुलम के साहिल पर मिले सुनहरे रथ का हुक्काम ने लगाया है पता। म्यांमार से बहकर आया था ये रथ। अवाम ने रथ हवाले करने की हुक्काम से की है अपील। घर घर YSRCP हुकूमत प्रोग्राम का आगाज। रियासती वज़रा अवामी नुमाइंदों की लोगों से खास मुलाकात। हुकूमत के फलाही प्रोग्रामों का लिया जायजा। लोगों को पहुंचाई इसकी तफसीलात। शादी के मंडप से चकराकर गिरी दुल्हन की अस्पताल में हुई मौत। शादी का घर हुआ मातम में तब्दील। विशाखापट्टनम में पेश आया अफसोसनाक वाकया। गांजे के नशे में नौजवानों की हंगामा आराई। 5 टू व्हीलर्स को हालत नशे में लगाई आग। कोतपेट 2 टाउन पुलिस ने दर्ज किया मामला। भोपाल की आखिरी खातून फरमानरवा नवाब सुल्तान जहां को उनकी बरसी पर किया गया याद। भोपाल में बेनज़ीर अंसार एजुकेशन सोसाइटी के ज़ेर इंतमाम खास तकरीब का इनेकाद। मुनक़्क़दा तकरीब में नवाब सुल्तान जहां की हयात व तालीमी और अदबी खिदमात पर डाली गई तफसीली रोशनी। वज़ीर आला नीतीश कुमार ने अचानक स्निप हाउस का किया दौरा। बारिश से कबल किए गए इंतजामात के हवाले से जानकारी की हासिल। जरूरी हिदायतें की गई जारी। खगड़िया में एक दुल्हन का फायरिंग करते हुए वीडियो हुआ वायरल। स्टेज पर दुल्हन कर रही है हर्ष फायरिंग। पुलिस वायरल वीडियो की अब कर रही है तफ्तीश। पटना सिटी में नौजवान के कत्ल के बाद 50 लाख मुआवजे की मांग को लेकर नाराज लोगों ने की आगजनी। अनीसाबाद में भी नौजवान के कत्ल के बाद फूटा लोगों का गुस्सा।